अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन मोहतरम, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल एवरग्रीन नॉलेज और मैं हूं डॉक्टर आबिद नवाज़। नाज़रीन ग्रामी, उम्मीद है कि आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर चुके होंगे, और अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो अब सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि हमारी तमाम वीडियोस आपको बर वक्त मिलती रहें। नाज़रीन मोहतरम, हम ज़कात के मसाइल के हवाले से बात कर रहे थे, तो आज इसी सिलसिले में बात को जारी रखते हैं। नाज़रीन, कर्ज़ की वापसी की उम्मीद न हो तो ज़कात के क्या मसाइल होंगे। जिसके ज़िम्मे हमारा दैन यानी कवी या ज़ईफ़ हो और वो लापता हो गया, या उसने हमारा मक़रूज़ होने से इनकार कर दिया और हमारे पास गवाह भी नहीं, अलगरज़ कर्ज़ की वापसी की कोई उम्मीद न रही, तो अब हम पर ज़कात देना वाजिब नहीं। फिर अगर खुशकिस्मती से उसने कर्ज़ लौटा दिया तो ऐसी सूरत में गुज़श्ता सालों की ज़कात फ़र्ज़ नहीं है। हवाला दुर मुख्तार वरदुल मुख्तार किताबुल ज़कात मतलब फ़ी ज़कात समन अल मुबै जिल्द 3 सफ़हा 218। ज़कात वाजिब होने के बाद माल में कमी का हुक्म। माल में कमी की 3 सूरतें हैं नाज़रीन। 1, इस्तेहलाक यानी रकम ज़ाय होने में उसके फ़ेल को दखल हो, मसलन खर्च कर डाला, फेंक दिया, या किसी गनी को हिबा कर दिया यानी तोहफ़तन दे दिया, या किसी नज़र या कुफ़ारे या किसी और सदक़ा वाजिबा की नीयत से सदका कर दिया। इस सूरत में अगरचे सारा माल जाता रहे मगर ज़कात से कुछ भी साक़ित ना होगा, मुकम्मल ज़कात देना होगी। फतावा सराजिया में है, अगर निसाब को किसी ने हलाक कर दिया तो ज़कात साक़ित ना होगी। फतावा सराजिया किताबुल ज़कात बाब सकूतुल ज़कात जिल्द 3 सफ़हा 25। और दुर मुख्तार में है, जब किसी ने नज़र की नीयत कर ली या किसी और वाजिब की तो दुरुस्त है मगर ज़कात की ज़मानत देनी होगी। हवाला दुर मुख्तार किताबुल ज़कात बाब सकूतुल ज़कात जिल्द 3 सफ़हा 225। नंबर 2, तसद्दुक़ यानी अगर मुतलक़न सदका किया या किसी वाजिब या नज़र की अदायगी की नीयत किए बग़ैर किसी मोहताज फ़कीर को दे दिया तो तमाम माल सदका करने की सूरत में ज़कात साक़ित हो गई। फतावा आलमगीरी में है, जिसने तमाम माल सदका कर दिया और ज़कात की नीयत न की तो उससे फ़र्ज़ साक़ित हो जाएगा। हवाला फतावा हिंदिया किताबुल ज़कात बाबुल अव्वल जिल्द 1 सफ़हा 171। और अगर कुछ माल सदका किया तो उसकी ज़कात साक़ित ना होगी, पूरी ज़कात देना होगी। फतावा रज़विया मुखर्रजा जिल्द 10 सफ़हा 93। और नंबर 3, हलाक। इसकी सूरत यह है कि इसके फ़ेल के बग़ैर तल्फ़ या ज़ाय हो गया, मसलन चोरी हो गई या किसी को कर्ज़ दे दिया, फिर वो मुकर गया और उसके पास कोई गवाह भी नहीं, या कर्ज़दार फौत हो गया और उसने कोई तरका नहीं छोड़ा, या माल किसी फ़कीर पर दैन यानी कर्ज़ था, उसने इसे मुआफ़ कर दिया। इसका हुक्म यह है कि जितना हलाक हुआ उसकी साक़ित और जो बाकी है उसकी वाजिब, अगरचे वो बक़दर निसाब ना हो। हवाला फतावा रज़विया मुखर्रजा जिल्द 10 सफ़हा 91 ता 95। नाज़रीन मोहतरम, अब हम मुसारफ़े ज़कात के हवाले से बात करते हैं, यानी ज़कात कहाँ कहाँ दी जा सकती है। इन लोगों को ज़कात दी जा सकती है: 1, फ़कीर, 2, मिस्कीन, 3, हामिल, 4, रिक़ाब, 5वां गारिम, और 6 फ़ी सबीलिल्लाह, 7वां इब्ने सबील यानी मुसाफिर। तो इसका हवाला है नाज़रीन फतावा हिंदिया किताबुल ज़कात बाबुल साबे फ़िल मसारिफ़ जिल्द 1 सफ़हा 187।
اب ان کی تفصیل ہم بیان کرتے ہیں۔ فقیر، ناظرین فقیر وہ ہے کہ الف جس کے پاس کچھ نہ کچھ ہو مگر اتنا نہ ہو کہ نصاب کو پہنچ جائے۔ بے، یہ نصاب کی قدر تو ہو مگر اس کی حاجت اصلیہ یعنی ضروریات زندگی میں مستغرق گھرا ہوا ہو، مثلا رہنے کا مکان، خانہ داری کا سامان، سواری کے جانور یا اسکوٹر یا کار، کاریگروں کے اوزار، پہننے کے کپڑے، خدمت کے لیے لونڈی، غلام، علمی شغل رکھنے والے کے لیے اسلامی کتابیں جو اس کی ضرورت سے زائد نہ ہوں۔ جیم، اسی طرح اگر مدیون یعنی مقروض ہے اور دین قرضہ نکالنے کے بعد نصاب باقی نہ رہے تو فقیر ہے، اگرچہ اس کے پاس ایک تو کیا کئی نصابیں ہوں۔ حوالہ رد المختار جلد 3 صفحہ 333 اور بہار شریعت جلد 1 مسئلہ نمبر 2 حصہ 5 صفحہ 924۔ اب دوسرے نمبر پہ ہے جی مسکین۔ ناظرین مسکین وہ ہے جس کے پاس کچھ نہ ہو، یہاں تک کہ کھانے اور بدن چھپانے کے لیے اس کا محتاج ہے کہ لوگوں سے سوال کرے، اور اسے سوال حلال ہے۔ فقیر کو یعنی جس کے پاس کم از کم ایک دن کا کھانے کے لیے اور پہننے کے لیے موجود ہے، بغیر ضرورت و مجبوری سوال حرام ہے۔ حوالہ فتاوی ہندیہ کتاب الزکوٰۃ باب الثابع فی المصارف جلد 1 صفحہ 187۔ تیسرا ہے جی عامل۔ عامل وہ ہے جسے بادشاہ اسلام نے زکوٰۃ اور عشر وصول کرنے کے لیے مقرر کیا ہو۔ حوالہ فتاوی ہندیہ کتاب الزکوٰۃ باب الثابع فی المصارف جلد 1 صفحہ 188۔ نوٹ، یہاں پر یہ بات نوٹ کیجئے ناظرین کہ صدر الشریعہ بدر الطریقہ مفتی محمد امجد علی اعظمی علیہ رحمۃ اللہ القوی بہار شریعت میں فرماتے ہیں کہ عامل اگرچہ غنی ہو اپنے کام کی اجرت لے سکتا ہے، اور ہاشمی ہو تو اس کو مال زکوٰۃ میں سے دینا بھی ناجائز اور اسے لینا بھی ناجائز۔ ہاں اگر کسی اور مد یعنی ضمن میں دیں تو لینے میں حرج نہیں۔ حوالہ بہار شریعت جلد 1 مسئلہ نمبر 6 حصہ 5 صفحہ 925۔ اب ہے ناظرین رقاب۔ رقاب سے مراد مکاتب ہے۔ مکاتب اس غلام کو کہتے ہیں جس سے آقا نے اس کی آزادی کے لیے کچھ قیمت ادا کرنا طے کی ہو۔ فی زمانہ رقاب موجود نہیں ہیں۔ اس کے بعد ہے غارم۔ ناظرین غارم اس سے مراد مقروض ہے، یعنی اس پر اتنا قرض ہو کہ دینے کے بعد زکوٰۃ کا نصاب باقی نہ رہے، اگرچہ اس کا بھی دوسروں پر قرض باقی ہو مگر لینے پر قدرت نہ رکھتا ہو۔ حوالہ در مختار مع رد المختار کتاب الزکوٰۃ باب المصرف جلد 3 صفحہ 339۔ اور اس کے بعد ہے ناظرین فی سبیل اللہ، یعنی راہ خدا عز و جل میں خرچ کرنا۔ اس کی چند صورتیں ہیں۔ 1، کوئی شخص محتاج ہے اور جہاد میں جانا چاہتا ہے مگر اس کے پاس سواری اور زاد راہ نہیں ہے تو اسے مال زکوٰۃ دے سکتے ہیں کہ یہ راہ خدا عز و جل میں دینا ہے، اگرچہ وہ کمانے پر قادر ہو۔ 2، کوئی حج کے لیے جانا چاہتا ہے اور اس کے پاس زاد راہ نہیں ہے تو اسے بھی زکوٰۃ دے سکتے ہیں، لیکن ناظرین اسے حج کے لیے لوگوں سے سوال کرنا جائز نہیں۔ 3، طالب علم کے علم دین پڑھتا ہے یا پڑھنا چاہتا ہے اس کو بھی زکوٰۃ دے سکتے ہیں، بلکہ طالب علم سوال کر کے بھی مال زکوٰۃ لے سکتا ہے جبکہ اس نے اپنے آپ کو اسی کام کے لیے فارغ کر رکھا ہو، اگرچہ وہ کمانے پر قدرت رکھتا ہو۔ 4، اسی طرح ہر نیک کام میں مال زکوٰۃ استعمال کرنا بھی فی سبیل اللہ یعنی راہ خدا عز و جل میں خرچ کرنا ہے۔ مال زکوٰۃ میں دوسرے کو مالک بنا دینا ضروری ہے، بغیر مالک کیے زکوٰۃ ادا نہیں ہو سکتی۔ حوالہ در مختار و رد المختار کتاب الزکوٰۃ باب المصرف جلد 3 صفحہ 335 تا 40 اور بہار شریعت جلد 1 مسئلہ نمبر 14 حصہ نمبر 5 صفحہ 926۔ اور اب ہم ناظرین بات کرتے ہیں ابن السبیل کے بارے میں، یعنی وہ مسافر جس کے پاس سفر کی حالت میں مال نہ رہا، یہ زکوٰۃ لے سکتا ہے
اگرچہ اس کے گھر میں مال موجود ہو مگر اسی قدر لے کہ اس کی ضرورت پوری ہو جائے، زیادہ کی اجازت نہیں، اور اگر اسے قرضہ مل سکتا ہو تو بہتر ہے کہ قرض لے لے۔ حوالہ فتاوی ہندیہ کتاب الزکوٰۃ باب الثابت فی المصارف جلد 1 صفحہ 188۔ ناظرین یہاں یہ بات نوٹ کیجئے کہ صدر الشریعہ بدر الطریقہ مفتی محمد امجد علی اعظمی علیہ رحمۃ اللہ القوی فرماتے ہیں، جن لوگوں کی نسبت بیان کیا گیا ہے کہ انہیں زکوٰۃ دے سکتے ہیں، ان سب کا فقیر ہونا شرط ہے سوائے عامل کے، کہ اس کے لیے فقیر ہونا شرط نہیں، اور ابن سبیل یعنی مسافر اگرچہ غنی ہو اس وقت فقیر کے حکم میں ہے، باقی کسی کو جو فقیر نہ ہو زکوٰۃ نہیں دے سکتے۔ حوالہ ہے بہار شریعت جلد 1 مسئلہ نمبر 44 حصہ 5 صفحہ 932۔ تو ناظرین آج کے لیے اتنا ہی۔ امید ہے آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی اور آپ ہماری اس ویڈیو کو لائک کریں گے اور اپنی قیمتی رائے سے بھی آگاہ کریں گے۔ ناظرین اگر حیات و صحت نے اجازت دی تو بہت جلد آپ کی خدمت میں آئندہ ویڈیو کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے۔ تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ فی امان اللہ۔